سسٹم بھی ہوں. میرے بیٹے کو جلی ریکی کو 13 نومبر 2009 کو گھر سے اٹھا کے لے گئے تھے اور 3 سال کے بعد ان کی مسخ شدہ لاش مجھے ملی. ایک میٹنگ بلائی سارے جتنے بھی لواحقین تھے کہ کیوں نہ ہم لوگ لواحقین جو اس وقت متاثرین ہیں اپنا ایک علیحدہ تنظیم نہ بنائے. یہ نام انہوں نے تجویز کیا کہ وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز اس تنظیم کا نام رکھا جائے. پہلے تو مرد حضرات زیادہ تھے, اب مرد حضرات کو انہوں نے پابند کیا ہوا ہے, ان کو اٹھایا ہے, ان کو مار رہے ہیں, ان کو بند کر رہے ہیں, تو ظاہر ہے کہ خواتین بیچاری ابھی نکلیں گی.